بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم بیک مائی یوٹیوب چینل. سو مائی ڈیئر فرینڈس اینڈ مائی ڈیئر ویورز, کیسے ہیں آپ؟ آئی ہوپ آپ سب ٹھیک ہوں گے, اللہ پاک آپ کو ٹھیک رکھے. سو فرینڈز, آج میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے والی ہوں پینٹ شرٹ ڈیزائنز میں, بلاؤز ڈیزائنز میں بہت ہی امیزنگ آئیڈیاز, بہت ہی خوبصورت آئیڈیاز ود کورین اسٹائل میں. سلک اسٹین ڈیزائنز میں بہت ہی خوبصورت آئیڈیاز ہیں. آپ اس آئیڈیاز کو کسی بھی پارٹی وے میں یوز کر سکتی ہیں. ڈفرنٹ کلر میں ڈفرنٹ آئیڈیاز میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. سو ویورز, میری ویڈیو کو لائک کیجیے, شیئر کیجیے اینڈ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. بہت ہی امیزنگ آئیڈیاز ہیں. سو ویورز, یہ ویڈیو بہت ہی اسپیشل ہے میرے نو ویورز کے لیے اینڈ میرے نو سبسکرائبر کے لیے. سو میری ویڈیو کو اسکپ مت کیجیے گا, میری ویڈیو کو مکمل دیکھیے اینڈ میری ویڈیو کو لائک کیجیے. سو ویورز, میرے چینل کو اپنے پیاروں سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ وہ بھی میرے آئیڈیاز دیکھ سکے اینڈ مجھے کمنٹ باکس میں بتا سکے کہ ان کو میرے آئیڈیاز کیسے لگیں. بہت ہی خوبصورت آئیڈیاز ہے, بہت ہی امیزنگ آئیڈیاز ہے. ڈفرنٹ کلر میں ڈفرنٹ آئیڈیاز ہیں, پینٹ شرٹ ڈیزائنز میں, بلاؤز ڈیزائنز میں بہت ہی خوبصورت آئیڈیاز ہیں. میں امید کرتی ہوں کہ میرے ویورز میرے آئیڈیاز دیکھ رہے ہوں گے اینڈ انجوائے کر رہے ہوں گے. سو ویورز, اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں اور آپ نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر کے آل پر کلک کر لیجیے گا تاکہ آپ کو میرے آنے والی ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن بر وقت اور سب سے پہلے ملتی رہے. سو ویورز, اس ویڈیو میں آپ کو دکھا رہی ہوں ویڈنگ ڈریسز کے لیے, پارٹی ویئر ڈریسز کے لیے اینڈ ایونٹ ڈریسز کے لیے بہت ہی امیزنگ آئیڈیاز میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. ڈفرنٹ کلر میں ڈفرنٹ آئیڈیاز ہے, آپ اس آئیڈیاز کو کسی بھی پارٹی وے میں یوز کر سکتی ہیں. سو ویورز, یہ ویڈیو بہت اسپیشل ہے میرے آل فیشن وومن لور کے لیے جو میری ویڈیو کو لائک کرتی ہیں, شیئر کرتی ہیں اینڈ میرے چینل کو سبسکرائب کرتی ہیں. سو مائی ڈیئر فرینڈس, مائی ڈیئر ویورز, آپ بھی میری ویڈیو کو لائک کیجیے, شیئر کیجیے اینڈ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. بہت ہی خوبصورت آئیڈیاز ہیں. سو ویورز, اگر آپ میرے چینل کو اپنے فیملی فرینڈ یا اپنے ریلیٹیو سے شیئر نہیں کیا تو کائنڈلی شیئر ضرور کر لیجیے گا. آپ یہ ڈریسز کسی بھی شاپ سے بائی کر کے اینڈ خود سٹیچنگ کر کے یا کروا کے انجوائے کر سکتی ہیں کسی بھی ویڈنگ پر, کسی بھی پارٹی ویئر پر. آپ یہ ڈریسز آن لائن بھی بائی کر سکتی ہیں, بٹ میری جاب آپ کو صرف آئیڈیاز دینا ہے. اینڈ اگر آپ کو اس سے ریلیٹڈ کسی بھی آئیڈیاز کی ضرورت ہو تو مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا تاکہ میں اپنے ویورز کے لیے اینڈ اپنے ڈیئر سبسکرائبر کے لیے ان کی پسند کے مطابق ان کو آئیڈیاز لا کر دکھا سکوں. سو مائی ڈیئر فرینڈس اینڈ مائی ڈیئر ویورز, میری ویڈیو کو لائک کیجیے, شیئر کیجیے اینڈ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. سو انجوائے کیجیے, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک اپنا خیال رکھیے. تھینکس فار واچنگ, ٹیک کیئر ویورس, اللہ حافظ.